عطاء ابن ابي رباح رحمه الله علیہ کہتے ہیں کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد پہنچا ہے کہ جو شخص سورہ یاسین کو شروع دن میں پڑھے اس کی دن کی تمام حوائج یعنی ضرورتیں پوری ہو جائے گی۔ حدیث میں سورہ یاسین کے بہت سے فضائل وارد ہوئے۔ ایک روایت میں وارد کہ ہر چیز کے لیے ایک دل ہوتا ہے، قرآن شریف کا دل سورہ یاسین ہے۔ جو شخص سورہ یاسین پڑھتا ہے اللہ جل شانہ اس کے لیے 10 قرآنوں کا ثواب لکھتا ہے۔ ایک روایت میں اللہ تعالی شانہ نے سورہ طہٰ اور سورہ یاسین کو آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 1000 برس پہلے پڑھا، جب فرشتوں نے سنا تو کہنے لگے خوشحالی ہے اس امت کے لیے جن پر یہ قرآن اتارا جائے گا، اور خوشحالی ان دلوں کے لیے جو اس کو اٹھائیں گے یعنی یاد کریں گے، اور خوشحالی ان زبان کے لیے جو اس کو تلاوت کریں گے۔ ایک حدیث میں جو شخص سورہ یاسین کو صرف اللہ کی رضا کے واسطے پڑھے اس کے پہلے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں، پھر اس سورت کو اپنے مردوں پہ پڑھا کرو۔ ایک روایت میں کہ سورہ یاسین کا نام تو رات میں منعمہ کہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے دنیا اور آخرت کی بلائیوں پر مشتمل ہے، اور یہ دنیا اور آخرت کی مصیبت کو دور کرتی ہے اور آخرت کی ہول کو دور کرتی ہے۔ اس سورت کا نام رافعہ حافظہ بھی ہے یعنی مومنوں کے رتبے بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میرے ہر امتی کے دل میں ہو، اللہ کے نبی کا دل چاہتے۔ ایک روایت میں جس نے سورہ یاسین کو ہر رات میں پڑھا پھر مر گیا تو شہید مرا۔ ایک روایت میں ہے کہ جو سورہ یاسین کو پڑھتا ہے اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، جو بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے وہ سیر ہو جاتا ہے، جو راستہ گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتے وہ راستہ پا لیتا ہے، اور جو شخص جانور کے گم ہونے کی وجہ سے پڑھ لیتا ہے وہ پا لیتا ہے، اور جو ایسی حالت میں پڑھے کہ کھانا کم ہو جانے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے، اور جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزا میں ہو موت کی حالت میں تو وہ آسان ہو جاتی ہے، جو ایسی عورت پر پڑھے جس کے بچے ہونے میں دشواری ہو اس کے لیے بچہ جننے میں سہولت ہو۔ رمائی ذات مندو صرف دیو سورہ یاسین دونے زیاد فضائل چیزا مستازین تھا مونتا سنے ستی دیگی کنا سہر مون نبات فورا یو پینزو میں دا پارے سورہ یاسین والی اللہ پر بل انسان دا طول ورزی آدھے کن پورا فی او اجر دم ردے دا لس قرآن مجدون ختم ہو رسا او گئے سورہ یاسین ہو آیا اللہ پر مون او دا غرائیں گے ضرورت تیرے سورہ یاسین ہو آیا اللہ پر ضرورت ہوئی نن نبات دا عدد چور کنا چھے کلم مانے غم تکلیف یا ضرورت راشی غیر طرف تا سوچ نبوزو اللہ پر دیڑے سخ پکی کی چکر تا سے ضرورت چھتا جنو ننور طرف تا جی آپ مال دولت و دیسی سن طرف تا بلکہ کم تا اور عارف زین اللہ طرف تا بھون دو رکات نفل کو سورہ یاسین ہوئی سو بیمار شی باز وقت دا سے عجیبہ ہون تا حالات آج کنا فوراً اللہ طرف تا متوجی کی جا بورا چھے اللہ پاک کئی کنا تو کوشش پر کو کنے سبحان اللہ بحمد سبحان اللہ ونشہد اللہ الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ